बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेंटर प्रोविंस रिलेशंस के सिलसिले की तीसरी एपिसोड के साथ मैं जफर नकवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम सेंटर और प्रोविंसेस के दरमियान फाइनेंशियल रिलेशंस की बात करेंगे। इस सिलसिले की पहली प्रोविजन पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 160 में दी गई है, जिसके तहत पाकिस्तान में मेजॉरिटी ऑफ द टैक्सेस आर कलेक्टेड बाय द फेडरल गवर्नमेंट। लेकिन वो तमाम अमाउंट फेडरल गवर्नमेंट खुद रिटेन नहीं करती, बल्कि उसमें प्रोविंसेस का शेयर भी होता है। यानी फेडरल गवर्नमेंट जो टैक्सेस कलेक्ट कर रही होती है, वो अमाउंट फेडरल गवर्नमेंट और चारों प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट होती है। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला है, उसे हम NFC अवार्ड कहते हैं। इस यूट्यूब चैनल पे NFC अवार्ड के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो सीरीज अवेलेबल है, इसलिए मैं इसकी ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। जो अगली प्रोविजन है वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 161 में दी गई है, जिसके तहत गैस और ऑयल वेल्स पे जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी है, वो फेडरल गवर्नमेंट को नहीं जाती, बल्कि जिन प्रोविंसेस में ये रिसोर्सेज मौजूद हैं उन प्रोविंसेस को जाती है। जैसे पाकिस्तान में गैस के सबसे ज़्यादा रिजर्व सिंध में हैं, फिर बलूचिस्तान में है। तो जो सिंध से गैस एक्सट्रैक्ट हो रही है, उस पर जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं रखेगी, बल्कि सिंध को देगी। जो बलूचिस्तान से हो रही है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं रखेगी, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को देगी। इसी तरह जो गैस पे रॉयल्टी है वो भी फेडरल गवर्नमेंट नहीं रखती, बल्कि जिस प्रोविंस में गैस के रिजर्व्स हैं उस गैस से जो रॉयल्टी मिलती है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं रखती, बल्कि उस प्रोविंस को दे देती है। उसके बाद जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पे प्रॉफिट होता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के डिफरेंट सोर्सेज हैं, हाइड्रो है, थर्मल है, विंड है, कोल है। तो डिफरेंट सोर्सेज से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। उसमें हाइडल जो सोर्स है, जो पानी से बिजली बनती है, वो सबसे चीप सोर्स है। तो पानी से जो बिजली बनती है, जो डैम से बनती है, उस पे गवर्नमेंट को प्रॉफिट होता है। लेकिन वो जो प्रॉफिट है वो फेडरल गवर्नमेंट खुद नहीं रखती, बल्कि जिस प्रोविंस में वो हाइड्रो प्रोजेक्ट है, जो डैम है, उस प्रोविंस को वो नेट हाइडल प्रॉफिट चला जाता है। जो इलेक्ट्रिसिटी पे प्रॉफिट हो रहा है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पे, वो उस प्रोविंस को जाएगा जहां वो डैम या हाइड्रो प्रोजेक्ट मौजूद है। जैसे तरबेला डैम पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम है, वो KP में है। तो तरबेला डैम से बिजली प्रोड्यूस होती है, लेकिन उस बिजली पे जो प्रॉफिट है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं रखेगी, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ KP को देगी। अच्छा, ये नेट हाइडल प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए 1986 में एक सिविल सर्वेंट थे जिनका नाम अब्दुल गुलाम नबी काजी था, AGN काजी। तो उनकी सरबराही में एक कमेटी बनाई गई। उस कमेटी ने ये नेट हाइडल प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए एक फार्मूला डिवाइस किया, इसलिए इसको AGN फार्मूला कहते हैं, AGN काजी फार्मूला कहते हैं। और उसके तहत जो है ये नेट हाइडल प्रॉफिट जो है वो कैलकुलेट होता है। उसके बाद आर्टिकल 162 ये कहता है कि जो टैक्सेस हैं जो फेडरल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है और वो डिविजिबल पूल का हिस्सा है, यानी उनमें प्रोविंसेस का भी शेयर है, तो उन टैक्सेस में अगर कोई लॉ बना के कोई चेंजिंग करनी है तो उसकी पहले अप्रूवल प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से ली जाएगी। इसी तरह अगर जो हमारी मजलिस शूरा है, जो फेडरल लेजिस्लेचर है, वो कोई ऐसा लॉ पास कर रही है जिससे एग्रीकल्चर इनकम टैक्स अफेक्ट होता है। अब एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जो है ये फेडरल गवर्नमेंट कलेक्ट नहीं करती, ये प्रोविंशियल टैक्स है, ये प्रोविंसेस के पास है। तो एग्रीकल्चर इनकम टैक्स में अगर कोई मजलिस शूरा चेंज करती है हमारी फेडरल लेजिस्लेचर, तो उसके लिए भी पहले प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से अप्रूवल होगी। इसका मतलब ये है कि ये दोनों टैक्सेस ऐसे हैं जिनसे प्रोविंसेस अफेक्ट होते हैं। डिविजिबल पूल टैक्सेस कलेक्ट तो फेडरल गवर्नमेंट कर रही है, ये हमने पहली जो प्रोविजन में पढ़ा, NFC जो जिससे डील करता है, तो वो कलेक्ट तो फेडरल गवर्नमेंट कर रही है, लेकिन अल्टीमेटली उसमें प्रोविंसेस का भी शेयर होता है। तो इस प्रोविजन के तहत जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, उनको कॉन्स्टिट्यूशन ने ये ड्यूटी इंटरेस्ट की है कि वो प्रोविंसेस की इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करें। ऐसा ना हो कि फेडरल गवर्नमेंट जो है या जो फेडरेशन है वो कोई ऐसा लॉ बनाए जिससे प्रोविंसेस की इंटरेस्ट, स्पेशली विद रिगार्ड टू दीज टैक्सेस, एडवर्सली अफेक्ट हो। तो प्रेसिडेंट फिर ऐसी सूरत में प्रोविंसेस को प्रोटेक्ट करते हैं। प्रेसिडेंट की अप्रूवल के बगैर
ان ٹیکسز سے ریلیٹڈ جو لاز ہیں ان میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی۔ اس کے بعد آرٹیکل 163 جو ہے اس کے تحت پروونسز جو ہیں وہ پروفیشنل ٹیکس لگا سکتے ہیں، لیکن ہمارا کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 163 یہ کہتا ہے کہ اگر پروونسز نے پروفیشنل ٹیکس لگانا ہے تو اس کی جو لمٹ ہے وہ مجلس شورا لا بنا کے سیٹ کرے گی، یعنی مجلس شورا جو لمٹ فکس کرے گی اس سے زیادہ پروونسز پروفیشنل ٹیکس لیوی نہیں کر سکیں گے، نہیں لگا سکیں گے۔ ہماری مجلس شورا نے اس پہ ایک لا بنایا ہوا جس کا نام پروفیشنل ٹیکس لمیٹیشن ایکٹ 1941 ہے، جس کے تحت پروفیشنل ٹیکس یعنی جو پروفیشنز پہ لگایا جاتا ہے اس کی لمٹ 1,00,000 روپے سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ جیسے ہم پنجاب کی بات کریں تو پنجاب میں جو پنجاب کا ایکسائز ڈپارٹمنٹ ہے وہ پروفیشنل ٹیکس کلیکٹ کرتا ہے۔ پنجاب فائنانس ایکٹ 1977 میں یہ ٹیکس انٹروڈیوس کروایا گیا اور اس کے لیے 1977 کے رولز بھی ہیں۔ پنجاب کا ایکسائز ڈپارٹمنٹ کلیکٹ کرتا ہے، لیکن اس کی لمٹ جو ہے وہ مجلس شورا نے فیڈرل لیجسلیچر نے طے کی ہوئی ہے اور وہ 1,00,000 روپے سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ اچھا، اگلی پرووین آرٹیکل 165 کے تحت دی گئی ہے، جس کے تحت جو فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کی پراپرٹیز ہیں ان پہ پراپرٹی ٹیکس نہیں لگے گا، یعنی فیڈرل گورنمنٹ پروونشل گورنمنٹ کی پراپرٹیز پہ ٹیکس نہیں لگائے گی، اینڈ لائک وائز جو پروونشل گورنمنٹس ہیں اگر کسی پروونس میں فیڈرل گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے تو اس پہ ٹیکس نہیں لگے گا۔ اس میں ایک ایکسیپشن ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی پراپرٹی بزنس یا کمرشل پرپز کے لیے یوز ہو رہی ہے تو پھر اس پہ پراپرٹی ٹیکس لگے گا۔ جیسے فیڈرل گورنمنٹ کے اونڈ انٹرپرائزز ہیں، کمرشل انٹرپرائزز ہیں، جیسے آپ کی پی آئی اے ہے، جیسے ریلوے ہے، تو ایسی اگر کوئی پروونس بھی کسی ایسی کمرشل ایکٹیویٹی کو اون کرتا ہے تو وہ پراپرٹیز جو بے شک فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کی ہوں لیکن وہ کسی بزنس ایکٹیویٹی میں انوالو ہوں ان پہ پراپرٹی ٹیکس لگے گا، لیکن اگر کوئی پراپرٹی اونڈ بائی فیڈرل اینڈ پروونشل گورنمنٹ جو کسی بزنس ایکٹیویٹی میں انوالو نہیں ہے اس پہ پراپرٹی ٹیکس نہیں لگے گا۔ اس کے بعد آرٹیکل 165 یہ کہتا ہے کہ کارپوریشنز کی جو انکم ہے کمپنیز کی، وہ بے شک فیڈرل گورنمنٹ کی ہوں یا پروونشل گورنمنٹ کی ہوں، ان پہ ٹیکس فیڈرل گورنمنٹ لگائے گی، فیڈریشن لگائے گی، پروونسز ان پہ ٹیکس نہیں لگائیں گے۔ اس کے بعد آرٹیکل 167 جو ہے وہ لون سے ڈیل کرتا ہے۔ اس کی شیک 167 کلاس سب کلاس 3 کے تحت اگر کسی پروونس نے فیڈرل گورنمنٹ کا کوئی لون دینا ہے، کوئی لون آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، تو وہ پروونس فیڈرل گورنمنٹ کی پرمیشن کے بغیر کہیں اور سے لون نہیں لے سکے گا۔ اگلی جو کلاس ہے 167(4) یہ 18th امینڈمنٹ کے تحت پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں ایڈ ہوئی، جس کے تحت پروونسز کو اب یہ الاؤ کر دیا گیا ہے کہ دے کین ریز انٹرنیشنل لونز، وہ انٹرنیشنل لونز بھی لے سکتے ہیں، ڈومیسٹک بھی لے سکتے ہیں، انٹرنیشنل بھی لے سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو لمٹ ہے وہ نیشنل اکنامک کونسل سیٹ کرے گی۔ نیشنل اکنامک کونسل پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل نمبر 156 کے تحت ایک فورم ہے جس کو چیئر پرائم منسٹر آف پاکستان کرتے ہیں اور چاروں پروونشل چیف منسٹرز بھی اس کے ممبرز ہیں۔ نیشنل اکنامک کونسل کا جو ہے وہ پرنسپل جو آبجیکٹ ہے وہ اوور آل پالیسی، اکنامک پالیسی فریم ورک دینا ہے، ملک کو اکنامک ویژن دینا ہے، لیکن اس کلاس کے تحت جو پروونسز کی لون ہیں، جو پروونسز انٹرنیشنل یا ڈومیسٹک لونز ریز کرتے ہیں، اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بھی نیشنل اکنامک کونسل سیٹ کرتی ہے۔ بیسیکلی نیشنل اکنامک کونسل نے ایک بارونگ لمٹ سیٹ کی ہوئی ہے جس سے زیادہ پروونسز لون نہیں لے سکتے۔ یہ لون، اگر ہم انٹرنیشنل لونز کی بات کریں تو بنیادی طور پہ یہ کانٹریکٹ جو ہے لون نیگوشیٹ اور اس کی باقی ساری فارمیلٹیز اکنامک افیئرز ڈویژن کمپلیٹ کرتا ہے، جو اس کی کنڈیشنز ہے وہ اکنامک افیئر ڈویژن سیٹ کرتا ہے اور پھر وہی پروونسز کو پاس آن کر دیتا ہے۔ لیکن الٹیمیٹلی جو پروونسز ہیں وہ 18th امینڈمنٹ کے بعد امپاورڈ ہو گئے ہیں کہ وہ انٹرنیشنل لونز بھی ریز کر سکیں، جس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجاب کی گورنمنٹ نے میٹرو بنانے کے لیے چائنا سے لون لیا، کے پی کی گورنمنٹ نے بی آر ٹی بنانے کے لیے ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے لون لیا، تو یہ اس کلاس کے تھرو ہی ہوا، اور یہ جب 18th امینڈمنٹ کے تھرو پاکستان کانسٹیٹیوشن میں یہ کلاس ایڈ ہوئی اس کے بعد ہی پاسبل ہو سکا۔
اس کے بعد جو اگلی پرووین ہے وہ آرٹیکل 172(3) ہے، جس کے تحت یہ بھی 18th امینڈمنٹ کے تحت ایڈ ہوئی۔ 18th امینڈمنٹ سے پہلے یہ کلاس پاکستان کانسٹیٹیوشن میں نہیں تھی، جس کے تحت جو گیس اور منرل آئل کے ریسورسز ہیں ان کی اونرشپ، ان کی ملکیت جو ہے وہ ایکولی ڈیوائڈ ہوگی بٹوین فیڈرل اینڈ پروونشل گورنمنٹس۔ گیس اور منرل آئل کے ریسورسز 18th امینڈمنٹ سے پہلے ایکسکلوسیولی فیڈرل گورنمنٹ کی اونرشپ میں تھے، وفاقی حکومت اس کی مالک تھی، لیکن اب 18ویں ترمیم کے بعد اس کی ملکیت، اس کی اونرشپ پروونسز میں، اور یعنی جس پروونس میں وہ ریسورس موجود ہے، یعنی اگر سندھ میں جو گیس کے ریزروز ہیں اس کی اونرشپ 18th امینڈمنٹ سے پہلے، اس کلاس سے پہلے ایکسکلوسیولی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس تھی، لیکن اب اس کی اونرشپ کو 50-50 ایکولی ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے۔ آدھی ملکیت فیڈرل گورنمنٹ کی ہے اور آدھی جو سندھ کے ریزروز ہیں وہ سندھ کی ہے، جو بلوچستان کے ریزروز ہیں وہ بلوچستان کی ہے۔ تو دیز آر دا میجر پرووینس ریگولیٹنگ فائنینشیل ریلیشن شپ بٹوین سینٹر اینڈ پروونسز۔ آج کے لیے اتنا ہی، ابھی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔